बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। जहाँ रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान में रहें, बखैर आफियत आप लोग रहें। अभी से चंद लम्हात पहले आप लोगों ने भी वो टोकेदार एक प्रेस कॉन्फ्रेंस लाजमी सुनी होगी। हमारे यहाँ मीडिया इंडस्ट्री में जो बार बार जो एडिटिंग के अंदर कट लगाए जाते हैं उसको बड़ी सादा ज़ुबान में टोका लगाना कहते हैं कि जो टोका लगा दिया। और ये आज अपनी नौयत की एक ऐसी अनहोनी तारीख़ की पहली ऐसी अनहोनी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जिसके अंदर जो मुझे नज़र आया कोई सहाफ़ी नहीं था, क्योंकि अगर कोई सहाफ़ी होता तो टोकेदार प्रेस कॉन्फ्रेंस आप लोगों के पेश ना की जाती खिदमत के अंदर। तो आज अभी से कुछ देर पहले नवाज़ शरीफ ने और मरियम नवाज़ ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें ना कोई सहाफ़ी है, मगर बार बार नवाज़ शरीफ साहब अपनी बात का एक जुमला पूरा करने के बाद कहते हैं आप लोग बताइए ना मुझे, पता नहीं किससे पूछ रहे थे, हालांकि वहाँ तो कोई सहाफ़ी मौजूद नहीं था और वैसे भी प्रेस कॉन्फ्रेंस उनकी टोकेदार थी। मैं समझ रही थी कि मेरे समेत बहुत सारे लोग, ये अक्सरियत ये समझ रही होगी कि आज अचानक से मरी की ठंडी हवाओं से नवाज शरीफ साहब को कहाँ से ख्याल आ गया कि अवाम जो बिजली के बंदिश की वजह से तड़प रही है, गर्मी से तड़प रही है, और आज नवाज शरीफ साहब ने कहा कि जी मैं एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करूंगा। सोचा तो ये जा रहा था कि शायद बहुत बड़ी चीज़ होगी। अभी जो नून लीग के अपने मीडिया सेल के लोग हैं या उनके मंजूर नज़र जो मीडिया चैनल्स हैं, वहाँ पर इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात बताई जा रही है वो ये बताई जा रही है कि जी पंजाब के लिए जो है उन्होंने 2-4 महीनों के लिए जिस घर के अंदर 500 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल होती है वहाँ पर फ़ी यूनिट 14 रुपये की रायत देने का ऐलान कर दिया, और ये ऐलान नवाज शरीफ साहब से कराया गया है। मरियम नवाज़ उनके हमरा मौजूद थी। मैं एक्सपेक्ट कर रही थी कि शायद वो भी अपने वालिद के बाद अपनी बारी का इंतज़ार कर रही हैं और वो भी कुछ गुफ्तगू करेंगी, लेकिन वो हंसती मुस्कुराती रही। नवाज शरीफ साहब भरे हुए पेट के साथ, और पता चल रहा था कि उन्होंने बसियार खोरी की है। बसियार खोरी कहते हैं बहुत ज़्यादा खाना जब आप खा लेते हैं और उसके बाद जब आपसे गुफ्तगू नहीं हो रही होती और बात करते अजीब व गरीब किस्म की डकार आपको आने की एक सूरत बन रही होती है, ऐसी सूरत में नवाज शरीफ साहब उस आवाम की बात कर रहे थे जो महंगाई में पिसी हुई है, उस आवाम की बात कर रहे थे ठंडी हवाओं में बैठ के, जहाँ पर लोग बिजली की बंदिश की वजह से और गर्मी की शिद्दत की वजह से तड़प रहे हैं। नवाज शरीफ साहब ने जो बात की, उन्होंने कहा कि जी बहुत अच्छा काम मरियम कर रही हैं। फिर उन्होंने ये भी कहा कि आज इतनी महंगाई है कि बच्चे स्कूल नहीं जा सकते, 10-10 रुपए किलो सब्ज़ी, और फिर उन्होंने भिंडी टमाटर अंडे सारे रेट उन्होंने गिनवा दिए। इसके ऊपर मैं आती हूँ, लेकिन जो उन्होंने कहा कि जी बच्चे जो है ना वो स्कूल नहीं जा पा रहे क्योंकि लोग अपने बच्चों की फ़ीस नहीं अदा कर पा रहे, इतनी महंगाई है। तो अपने बाजू में उनके जो बैठी हुई थी उनकी साहबजादी, जिनकी बड़ी वो तारीफ़ कर रहे थे इस टोकेदार प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर, तो नवाज शरीफ साहब को क्या ये पता नहीं है कि पंजाब हुकूमत की तरफ से बेतहाशा ऐसे सरकारी स्कूल हैं जिनको प्राइवेटाइज कर दिया गया है, और प्राइवेटाइज का जो अमल होता है उसके नतीजे में बच्चे हज़ारों की तादाद में मुतासिर हुए हैं तालीम से, क्योंकि वो प्राइवेट स्कूलों की फ़ीसें अदा नहीं कर सकते। एक गवर्नमेंट का थोड़ा सा आसरा होता है, मगर गवर्नमेंट भी जब सौतेली माँ जैसा सलूक करना शुरू कर दे तो फिर कुछ बाकी भी नहीं बचता। फिर नवाज शरीफ साहब ने कहा कि जी हमारे दौर में इतने तक का डॉलर था और 18-18 घंटे की लोड शेडिंग थी, आज देखें हालात क्या है, आज देखें बिजली कितनी महंगी हो गई है, फ़ी यूनिट कितना महंगा हो गया है। और किस पे इल्ज़ाम लगाया, उन्होंने कहा कि ये इमरान खान, वो कहते हैं ना कि जिस पे कुछ ना कर सको एक बंदा जिसके ऊपर नज़ला गिराना है, उसका नाम इमरान खान रख दिया उन्होंने कि जी इमरान खान की वजह से ये सब कुछ हुआ, PTI के दौरे इक़्तिदार की वजह से सब कुछ हुआ। ज़रा थोड़ा सा रिसर्च वर्क करें तो आपको पता चलेगा कि पाकिस्तान में इस वक्त जो महंगी बिजली जो कंपनियां बना रही हैं, जो बिजली के कारखाने महंगी बिजली दे रहे हैं, वो सारे के सारे कारखाने जो हैं वो नवाज शरीफ साहब के दौर के अंदर लगाए गए थे। वो 90 की दिहाई से 2015 के अंदर लगाए गए थे। ये बताना बड़ा ज़रूरी है। ये जो आप 18-18 घंटे की लोड शेडिंग का बताते हैं कि जितनी थी हमने अंधेरे दूर कर दिए, और आज जो खुमियाजा आवाम भुगत रहे हैं बिजली का और बिलों का और महंगी बिजली का, वो सारे के सारे जो कारखाने हैं वो नून लीग के दौर में लगाए गए थे। ये जो शहबाज स्पीड निकली थी, इस दौर के अंदर बड़े महंगे कारखाने लगाए गए थे। थोड़ा सा हकीकत के करीब आके नवाज शरीफ साहब जो है ना वो थोड़ा सा जुर्रत का मुजाहरा करे अगर आपके दिल में इतना ज़्यादा दर्द मौजूद है। फिर उन्होंने कहा कि जी 10-10 रुपए किलो सब्ज़ी हुआ करती थी, और अंडे टमाटर रोटी भिंडी सबका रेट उन्होंने गिनवा दिया, देखें इतना सस्ता हुआ करता था। तो आज जो महंगाई है वो सारी की सारी इमरान खान और PTI की वजह से है। तो नवाज शरीफ साहब को सादा सी मिसाल मैं एक दे देती हूँ। हमारे जब सियाने या हमारे जो बूढ़े बुजुर्ग हैं वो जब हमारे साथ बैठते हैं तो वो एक ही बात करते हैं, पुत्र साढ़े दौर विच ते रोटी इन्ने रुपए दी सी, ए सब्जी इन्ने दी मिलती सी, ए हालात सी, बहुत ही सुनहरा दौर सी। हमारे सियाने भी हमें ये कहते हैं। पता नहीं नवाज शरीफ साहब किस दौर के अंदर हैं, ये क्या उनको 2017 का एक धचका लगा हुआ है कि वो उससे आगे निकलने की कोशिश ही नहीं कर रहे।
دنیا پوری دنیا کے اندر ایک تو جو پیٹرول ہے تیل ہے اس کی قیمتیں آپ گئی ہیں. آپ کس طرح سے سارا خمیازہ اٹھا کے عمران خان پہ ڈال سکتے ہیں؟ اور عمران خان کو تو شکر گزار اس کا تو آپ لوگوں کو ہونا چاہیے اور پوری قوم کو بھی کہ اس نے اس کے دور کے اندر جو بجلی گھر لگائے گئے ان کا ریٹ اس نے فکس کیا. آپ کی طرح بیلگام گھوڑے کی طرح نہیں چھوڑ دیا تھا کہ ریٹ جتنا اوپر جائے گا جائے گا جائے گا. اس آدمی نے 148 کے اوپر آ کے ان کمپنیوں کے ساتھ ریٹ کو طے کیا اور اس کے طے کیے ہوئے ریٹ کے اوپر آج بجلی کچھ سستی میسر آ رہی ہے. ورنہ تو یہ جو آپ کہہ رہے تھے کہ جی پہلے 1600 بل آتا تھا اب 18,000 تک پہنچ گیا ہے, وہ 18,000 بھی جو ہے وہ 22-25,000 تک جانا تھا اگر آپ کے کیے ہوئے منصوبوں کے اوپر اس نے کوئی شفافیت نہ پھیری ہوتی, اس نے کوئی ڈالر کے ریٹ کو 148 پہ فکس نہ کیا ہوتا. نواز شریف صاحب پتہ نہیں کس دور کی باتیں کر رہے ہیں. جب آپ 10 روپے کلو سبزی کی بات کر رہے ہیں, اس دور میں اور اس دور میں زمین آسمان کا فرق ہے. یہ صرف پاکستان میں نہیں ہوا, پوری دنیا کے اندر مہنگائی ہو رہی ہے اور آپ ساری چیزوں کا جو نظرہ ہے وہ پی ٹی آئی اور عمران خان پہ ڈال دیتے ہیں. یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ کی دہائیوں کی سیاست کا سارے کا سارا جو بیڑا غرق ہے وہ 3.5 سال میں ہو گیا؟ کوئی تو نواز شریف صاحب کو بتائے کہ نواز شریف صاحب یہ نہیں ہوتا. یہ جو آپ کہنے کی اور سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں, بہتر ہوتا کہ چند صحافیوں کو لے کر بیٹھتے آپ اور نیوٹرل صحافیوں کو لے کر بیٹھتے تاکہ کچھ آپ سے سوال جواب ہوتے, آپ کا کچھ ویژن کلیئر ہوتا. اور آپ کے بازو میں آپ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز آپ کے صاحبزادی بیٹھی ہوئی تھی, ایک بھائی آپ کا وزیر اعظم ہے, بیٹی آپ کی وزیر اعلیٰ ہے, آپ ملک کے 2 مرتبہ وزیر اعظم رہ چکے ہیں, پھر بھی اتنے سالوں میں آپ مجھے کیوں نکالا سے آگے نہیں بڑھ گئے؟ ایک طرف آپ کہتے ہیں کہ آپ کو اقتدار نہیں چاہیے, دوسری طرف آپ کہتے ہیں کہ مجھے کیوں نکالا. بھائی آپ کو کیوں نکالا؟ آپ اگر یہ کہتے ہیں کہ عمران خان کس طرح سے آیا تھا وہ سب کو پتہ ہے. جس دروازے سے عمران خان آیا تھا اسی دروازے سے کئی مرتبہ پہلے آپ بھی گزر کے آ چکے تھے. کوئی بھی دودھ کا دھلا ہوا نہیں ہے, کوئی بھی گنگا نہایا ہوا نہیں ہے, سارے کے سارے اسی دروازے سے گزر کے آتے رہے ہیں. تو کسی بھی ایک گریبان پہ ہاتھ ڈالنے سے پہلے خود اپنے آپ کو بھی آپ احتساب کے کٹہرے میں لا کر کھڑا کریں. حتیٰ کہ پاکستان میں تو یہ صورتحال بن گئی ہے کہ نواز شریف صاحب اشتہاری تھے, ان کا بائیو میٹرک کروانے کے لیے وہاں پہ مشین چلی گئی, ایئرپورٹ پہ سارا کام ہو گیا. اب جو مجرم ہیں, اشتہاری مجرم ہیں, وہ بھی اپنے وکلاء کے ذریعے نواز شریف صاحب کی مثالیں دے کر کہتے ہیں کہ اگر ان کو ریلیف مل سکتا ہے تو پھر ہمیں کیوں نہیں ریلیف مل سکتا, ہم بھی تو اس پاکستان کے شہری ہیں. تو یہ صورتحال جو ہے یہ اب اس وقت جو ہے وہ بن چکی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اگر نواز شریف صاحب یہ کہتے ہیں کہ ہمارے دور میں بڑا سنہری دور تھا, ہم نے بڑے منصوبے لگائے, ہم نے سڑکیں سیمنٹ سریا سارا کر دیا, کوئی نواز شریف صاحب سے پوچھے, زیادہ دور نہیں جائیں, آج ایک ہی خبر ہے, وہ خبر اٹھا لیں اور پڑھ لیں کہ جب نون لیگ کا دور تھا اور پی ڈی ایم کے جتنا دور رہا, اس دور کے اندر پاکستان سے, پورے پاکستان سے 62 لاکھ نوجوان اس ملک کو چھوڑ کر چلے گئے. آپ یہ کہتے ہیں کہ ساری تباہی کی ذمہ داری پی ٹی آئی اور عمران خان کی ہے, تو اس کے دور کے 3.5 سالہ دور کے اندر 11 لاکھ لوگ جو ہیں وہ پاکستان چھوڑ کر چلے گئے. باقی جو 62 لاکھ بندہ ہے وہ سارا کا سارا نوجوان آپ کے دور کے اندر گیا ہے. یہ وہ سنہری دور ہے جس کے لیے آپ ٹوکے دار ایک پریس کانفرنس کر رہے ہیں, اور ایک ایسی پریس کانفرنس ہے جس میں کوئی صحافی نہیں ہے, کوئی سوال نہیں ہے, کوئی جواب نہیں ہے, آپ کسی کے ساتھ جو ہے وہ بیٹھ کے فیس ٹو فیس بات نہیں کر سکتے, خطاب نہیں کر سکتے. ایون 2 کے ٹوکے دار پریس کانفرنس میں بھی آپ نے پرچی رکھی ہوئی ہے کہ جس کے اندر سے آپ سوچ کے سمجھ کے اپنے نوٹس بنا رہے ہیں. 3.5 لاکھ نوجوان ہائیلی کوالیفائڈ اس ملک سے چلا گیا, جس میں سے 3 لاکھ صرف مسلم لیگ نون کے دور کے اندر سے اس پاکستان کو چھوڑ کے چلا گیا. تو کون سے سنہری دور کو یاد کرتے ہیں آپ, یا کس سنہری دور کا حوالہ دیتے ہیں؟ ہمیں تو وہ دور یاد نہیں ہے, ہم تو ہمیشہ سے پاکستان میں, ہمیں تو ہمیشہ سے ہی پتہ ہے کہ پاکستان جو ہے اس کے حالات دگرگوئی رہتے ہیں, کیونکہ کبھی کوئی اچھا لیڈر ہمیں میسر ہی نہیں آیا. ایک آنے کی کوشش کر رہا تھا, اس کے بھی راستے میں ایسی رکاوٹیں کھڑی کر دی ہیں کہ خدا کی پناہ ہے. اس کے علاوہ کیا عمران خان صاحب کو فرق پڑے گا اس سے؟ سب سے بڑی بات یہ ہے, کیونکہ آج کل صرف یہی کہا جا رہا ہے کہ جی جنرل فیض حمید اریسٹ ہو گیا, بریگیڈیئرز اریسٹ ہو گئے, ایک نیٹ ورک پکڑا گیا, کچھ اور لوگ اریسٹ ہو گئے, پرانے جو آئی جی جیل خانہ جات تھے شاہد سلیم بیگ صاحب وہ بھی اریسٹ ہو گئے ہیں, اور کہا جا رہا ہے کہ جی پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ بھی سیاست کو انہوں نے خیر بات کہہ دیا ہے اور وہ جلدی ملک چھوڑ کے وہ بھی چلے جائیں گے. حماد اظہر نے پنجاب سے الگ ہو گئے ہیں, چودھری اصغر وہاں سے جو ہے وہ بھی الگ ہو گئے ہیں. اس کے علاوہ جو ہے وہ پنجاب سے ایک اور استعفیٰ حافظ ذیشان رشید کا بھی آیا جو جنرل سیکرٹری تھے پنجاب کے اندر. یہ بڑے بڑے سارے جو استعفے آ رہے ہیں اس کی کیا وجہ ہے؟ ایک لوگوں کی رائے یہ ہے کہ شاید عین ممکن ہے
کہ جو فیض حمید کی گرفتاری ہوئی ہے اس کی وجہ سے ایک پریشر بلڈ ہو گیا ہے. لیکن مجھے ایک بات بتائیے کتنے لوگوں کو فرق پڑا؟ پاکستان تحریک انصاف کے بڑے بڑے لیڈر عمران خان کو چھوڑ کے چلے گئے. یہ تو پھر چھوٹے موٹے لوگ ہیں. KPK کے اندر شدید اختلاف ہے اور کئی لوگوں کو نکالا جا رہا ہے, کئی لوگ جو ہیں وہ ساتھ چھوڑ کر جا رہے ہیں, چاہے اس کے لیے کوئی بھی ایکسکیوز جو ہے وہ سامنے لایا جا رہا ہے. لیکن سوال یہ کہ کیا جو جیل میں بیٹھا آدمی, کیونکہ یہ پوری جو سیاست ہلی ہوئی ہے وہ اس جیل میں بیٹھے آدمی کی وجہ سے ہے, اس آدمی کو ہلانے کے لیے یہ جو سارا کام ہو رہا ہے, کوئی چھوڑ رہا ہے, کوئی بھاگ رہا ہے, کسی کو کوئی سروکار نہیں ہے, کوئی روئے پوش ہو گیا ہے, لیکن کیا ان سب چیزوں سے عمران خان کو فرق پڑنے والا ہے؟ نہیں, عمران خان کو فرق نہیں پڑنے والا, اس کی مقبولیت کو فرق نہیں پڑنے والا, کیونکہ لیڈروں سے زیادہ عوام کا پیار عمران خان سے ہے اور کسی بھی لیڈر کو ووٹ عمران خان کی وجہ سے پڑا ہے. لیڈر کوئی آئے یا کوئی جائے, اس سے عمران خان کو فرق نہیں پڑے گا. عمران خان کو تب فرق پڑے گا جب اس کی عوام اس کو سپورٹ کرنا چھوڑ دے گی, تب فرق پڑے گا جب عوام اس بات کو سچ, اس جھوٹ کو سچ مان لے گی کہ عمران خان اس ملک کو, اس ریاست کو تباہ کرنا چاہتا تھا, اس کے ٹکڑے کرنا چاہتا تھا, اپنی مرضی کی ایک ریاست کھڑی کرنا چاہتا تھا. تب عوام کو فرق پڑے گا اور تب عمران خان کو فرق پڑے گا. کوئی آئے یا کوئی جائے یا کوئی اس قسم کی ٹوکے دار پریس کانفرنس کرے, اس سے کوئی کسی کو فرق نہیں پڑنے والا. خاص طور پہ اڈیالہ جیل میں بیٹھے ہوئے آدمی عمران خان کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. مجھے اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے, خدا حافظ.